بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحت اور خوبصورتی سے متعلق لاجواب ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل شیوانسی ٹی وی سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جس کی نعمتوں کا شمار ہی نہیں۔ سبزیاں نعمت خداوندی، انمول خزانہ، جسم کے لیے اکسیر، ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں۔ سبزیوں کی افادیت، سبزیوں کی قدرتی افادیت، سبزیاں اور وٹامنز، سبزیاں اور معدنی اجزاء، آج ہم آپ کو تفصیل کے ساتھ بتائیں گے سبزیوں کے جوس کی انسانی جسم میں کتنی اہمیت ہے اور سبزیوں کی شفا بخش صلاحیت کے حوالے سے۔ تو چلتے ہیں سب سے پہلے سبزیوں کے جوس کے بارے میں۔ سبزیوں کا جوس نکالنے کے لیے تازہ کچی سبزیاں منتخب کی جاتی ہیں۔ ان سے حاصل ہونے والا جوس انسانی جسم کو تندرست و توانا رکھنے کے لیے بہت ہی مفید ہوتا ہے۔ یہ جوس انسانی جسم کے تمام خلیوں اور بافتوں کو وہ سارے ضروری عناصر اور غذائی انزائم مہیا کرتا ہے۔ یہ بات بھی ہر قسم کے شک و شبہ سے بالا تر ہے کہ ہمارا جسم تمام ضروری عناصر سبزیوں سے ہی حاصل کرتا ہے، جبکہ سبزیوں کے جوس سے یہ سارے عناصر اس طرح حاصل ہوتے ہیں کہ ہمارا جسم انہیں آسانی کے ساتھ ہضم اور جذب کر لیتا ہے۔ اگر جسم میں وٹامنز اور معدنی اجزاء کی کمی ہو جائے تو یہ کمی سبزیوں کا جوس پینے سے فوری طور پر پوری کی جا سکتی ہے۔ یہ کمی اتنی تیزی کے ساتھ پوری ہو جاتی ہے کہ سبزیوں کو کھاتے رہنے سے پوری نہیں ہوتی۔ یوں تو سبزیوں کے خوش ذائقہ جوس ہوتے ہیں، اگر کسی سبزی کا جوس تھوڑا بہت کڑوا بھی ہو تو اس میں شہد یا چینی یا نمک ملا کر اپنی پسند کا بنایا جا سکتا ہے۔ جوس حاصل کرنے کے لیے سبزیوں کے تین گروپ بنائے جا سکتے ہیں۔ پہلے گروپ میں ایسی سبزیاں شامل ہیں جن کے پھولوں سے جوس حاصل کیا جاتا ہے، ایسی سبزیوں میں ٹماٹر، کھیرا کے نام لیے جاتے ہیں۔ دوسرے گروپ میں پتوں والی ساری سبزیاں شامل ہیں جیسے پالک، ساگ اور سلاد وغیرہ۔ تیسرے گروپ میں شامل سبزیوں کے نام ہیں گاجر، آلو، پیاز، چکندر اور مولی وغیرہ۔ جوس حاصل کرنے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ ایک وقت میں ایک سبزی سے جوس حاصل کیا جائے۔ اگر کسی وجہ سے زیادہ سبزیوں سے حاصل کیا گیا جوس استعمال کرنا چاہے تو تین سے زیادہ سبزیاں نہ ملائے جائیں۔ حکما کا کہنا ہے کہ ایک وقت میں تین سے زیادہ جوس آپس میں نہ ملائے جائیں۔ زیادہ بہتر یہ ہے کہ پھلوں والی سبزیوں کے جوس، پتوں والی سبزیوں کا جوس ملا کر استعمال کریں۔ ان میں ایسی سبزیوں کا جوس نہ ملایا جائے جو جڑوں والی ہوں۔ یوں بھی اس وقت میں تین مختلف قسم کے جوس ملا کر استعمال کرنا فائدہ مند ثابت نہیں ہوتا، یا پھر پتوں والی سبزیوں کا جوس جڑوں والی سبزیوں کے جوس کے ساتھ ملا کر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جوس استعمال کرنے سے ہمارے تھکے ماندے اعصاب کو سکون میسر آتا ہے، جسم میں جمع شدہ فاصل مادوں کا اخراج ہوتا ہے، انتڑیوں میں جمع فضلے کے اخراج میں مدد ملتی ہے۔ جوس استعمال کرنے کا بہترین وقت کھانا کھانے کے نصف گھنٹے بعد کا ہے۔ پھلوں کے جوس کی طرح سبزیوں کا جوس کھانے سے پہلے یا بعد میں پینا مناسب نہیں۔ کچی سبزیوں کے جوس کئی امراض میں مثبت رد عمل کا اظہار کرتے ہیں، یعنی ان امراض میں فائدہ مند ثابت ہوتے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں سبزیوں کی شفا بخش صلاحیت کے حوالے سے۔ سبزیوں سے ہمیں ایسے عناصر ملتے ہیں جو ہمارے جسم کی درست کارکردگی کے لیے بہت ہی عام ہوتے ہیں۔ ان عناصر میں آیوڈین تھائرائیڈ ہارمون کے لیے لازمی ہوتا ہے۔ تھائرائیڈ ہارمون جسمانی اور ذہنی کارکردگی کو حتی الامکان حد تک باقاعدہ بناتے ہیں۔ اس طرح کو بالٹ خون کے ذرات کی مقدار میں اضافہ کرتا ہے اور زنک سے جسمانی نشو و نما باقاعدگی سے جاری رہتی ہے۔ سبزیاں ہماری غذائی ضروریات پوری کرتی ہیں، وہاں طبی ضروریات بھی پوری کرتی ہیں۔ ان میں ایسے طبی اور شفا بخش اجزاء پائے جاتے ہیں جو مسل، مکوی، ہاضم، مسکن اور خواب آور تاثیر کے حامل ہوتے ہیں، جیسے پیاز، مولی اور اجوائن کے پتے مکوی تاثیر رکھنے کے ساتھ ساتھ اعصاب کو بہت زیادہ فائدہ پہنچاتے ہیں۔ کچھ سبزیاں ایسی ہیں جو کئی بیماریوں کے علاج میں بہت ہی مفید رہتی ہیں، جیسے گاجر خون کے لیے بہت اچھی ہے، اجوائن کے سفید رس بھرے سے ڈنٹل، جوڑوں میں درد اور اعصابی خلل کی وجہ سے لاک ہونے والی ہاضمے کی خرابی کا عمدہ ترین علاج ہے۔ گردوں کی تکلیف میں پالک کی ایک ہی پلیٹ شفا بخش ثابت ہوتی ہے۔ سلاد اور ساگ ایسی سبزیاں ہیں جو بے خوابی کا یقینی علاج ہیں۔ اس کے علاوہ کھانسی، زکام، قبض، سکربی ہائٹ رفوبیا، پانی سے خوف آنا اور انفلوئنس کی شکایتوں میں بہت عمدہ اثر رکھتی ہیں۔ میتھی کے پتے ریا، جگر کی سستی اور بدہضمی میں شفا بخش ثابت ہوتی ہیں، جبکہ لہسن دل کی تکلیفوں، شوگر، حرام مغز کی جھلی کی سوزش، یہ بہت خطرناک کیفیت ہوتی ہے اور بلڈ پریشر کے عارضوں میں مکمل یقین کے ساتھ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ لہسن استعمال کرتے رہنا خون کو گاڑھا ہونے سے بچاتا ہے، خون میں کولیسٹرول کی مقدار کو بھی کم کرتا ہے۔ سبزیوں میں ریشے پائے جاتے ہیں، یہ ریشے انتڑیوں کو میکانکی طریقے کے ساتھ پھیلانے کے ساتھ ساتھ ان میں اضافی پانی اور پروٹین لانے کا کام سر انجام دیتے ہیں۔ نیز ان ریشوں کی وجہ سے اجابت میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ خلوی مادے کی صورت میں سبزیوں میں پائے جانے والے ریشے کسٹرول کو ختم کرنے کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ انہی تکالیف میں گاجر، سبز مٹر، گوبھی، پھلیاں اور کھیرا بھی نفع بخش پہنچانے والی سبزیاں ہیں۔ یہی سبزیاں دل کی تازی، شریانوں کی بندش کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ قبض اور ہائی بلڈ پریشر میں عمدہ اثر رکھتی ہیں۔ ایسی سبزیاں جن میں کم ریشے ہوتے ہیں جیسے آلو، ٹماٹر، سلاد کا استعمال انتڑیوں کی سوزش میں بہت
سبزیوں کو مفید رہتا ہے۔ سبزیوں کے جوس بھی اس مرض میں استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ کچھ سبزیوں میں ایک خاص قسم کا مادہ پیکٹن پایا جاتا ہے جو پانی جذب کرتا ہے، کئی اقسام سے بیکٹیریا کو ہلاک کرتا ہے، جسم میں موجود فاصل مادوں کو باہر نکال دیتا ہے۔ ایسی سبزیوں میں بینگن، کدو، مولی اور چکندر کے نام آتے ہیں۔ لہسن، پیاز، مولی، پودینہ کا شمار بھی انہیں سبزیوں میں ہوتا ہے جو پیکٹن رکھتی ہیں۔ یہ مختلف اجزاء کے جراثیموں کا خاتمہ کرتا ہے۔ اگلے چند صفحات میں ہر سبزی کے خواص اور فوائد پر الگ الگ روشنی ڈالی جائے گی۔ بہت شکریہ بیات حکیم عبدالعزیز، رحمت اللہ علیہ۔